आदाब बच्चों, उम्मीद है आप सब खैर आफियत से होंगे और अपने अपने इम्तिहान की तैयारी कर रहे होंगे। जैसा कि आपको मालूम है कि हम डेली आपके लिए आरपीएससी का टॉपिक लेकर हाजिर होते हैं। तो आपका आज का जो टॉपिक है वो ग्रामर से मुतालिक है, क़वायद से मुतालिक है। इसमें आपको तशबीह, इस्तिआरा, मिजाज मुरसल, मुबालगा ये चारों चीज़ें पढ़नी हैं और ये चारों चीज़ें जो हैं वो इल्म बयान के दरमियान आती हैं। तो बयान से आपको समझ में आ रहा होगा कि किसी बात को क्या करना, बताना, बोलना या कहना। लेकिन हम कह सकते हैं कि किसी भी बात को किस अंदाज में, दिलकश अंदाज में, दिलकश अंदाज में कहना क्या कहलाता है, मतलब कहलाने के दिलकश अंदाज में बयान करने का एक तरीका जो होता है ना, बयान करने का तरीका, इसे हम कह सकते हैं क्या, इल्म बयान। अब यहाँ पर इसके मानी क्या है आप वो देख लीजिए। किसी बात को साफ, बात रोशन, वाज़ा या गुफ्तगू इल्म बयान है। ये अरबी ज़बान का लफ्ज़ है और इसमें एक ही बात को मतलब नए और हमेशा नए अंदाज में बयान करने के अमल को क्या कहते हैं, इल्म बयान कह सकते हैं। आप ये भी कह सकते हैं, जैसे एक शेर है, गुलदस्ता मानी को नए ढंग से बांधूं, एक फूल का मसनू हो तो 100 रंग से बांधूं। इसमें शायर ने अपनी सीधी सी बात को एक दिलकश अंदाज में कहा है। तो हम कह सकते हैं कि वो इल्म जिसके ज़रिए किसी बात या कलाम को किस अंदाज में, दिलकश और पुरअसर अंदाज में बनाए, उसे हम इल्म बयान कहते हैं। आपको तशबीह, इस्तिआरा, मिजाज मुरसल पढ़ने से पहले इल्म बयान पढ़ना और समझना ज़रूरी है। जैसे आप लोग कई रेस्टोरेंट में खाना खाने जाते हैं, आप कोई भी एक डिश ले लीजिए, आपकी पालक पनीर ले लीजिए या कढ़ाई पनीर ले लीजिए। लेकिन जब आप अलग अलग रेस्टोरेंट में जाएंगे तो आप देखेंगे कि आपके सामने सर्विंग स्टाइल जो होता है हर रेस्टोरेंट में अलग अलग होता है, हर डिश को प्रेजेंट करने का। तो वो दिलकश अंदाज, वो इतने अच्छे से उसको गार्निश करके, वेल मेंटेन करके, जो आपके टूल्स होते हैं खाने के उन्हें यूज़ करके, लेफ़्ट साइड फॉक रखना होता है, राइट साइड स्पून रखना होता है, कहाँ सेंटर में आपकी प्लेट रखनी होती है, ये सारी चीज़ें आपको क्या करती हैं, अट्रैक्ट करती हैं दिलकश अंदाज में इसको, कि वो आपको पसंद आ जाए। इस तरीके से सारी चीज़ें आपके सामने लाई जाती हैं। और वही अगर हम घर में खाना खाते हैं तो सिंपल हमारे सामने प्लेट होती है, हमारा खाना होता है और हम निकाल के खा लेते हैं। लेकिन जब हम बाहर जाते हैं तो उसे दिलकश अंदाज में हमारे सामने वही खाना, वही आप सिंपल राइस और दाल लेंगे तो आपके सामने बहुत दिलकश अंदाज में उसको रखा जाता है, बढ़िया गार्निश करके, सब कुछ करके, कि आपको वो, आपके दिल पर वो असर कर जाए, आपको अच्छा लगे और वही खाना हमें और ज़्यादा टेस्टी और जायकेदार लगने लगता है। तो यहाँ पर भी वही बात है कि इल्म बयान में किसी की खूबसूरती को, किसी की जुल्फ़ों के बारे में, रात के बारे में, दिन के बारे में इस कदर पुरकशिश अंदाज में बयान किया जाता है, दिलकश अंदाज में, कि वो हमारे दिल पर क्या होता है, असर कर जाता है। तो हम कह सकते हैं कि किसी ख़याल को पेश करने के जो मुख्तलिफ़ तरीके हो सकते हैं, और वो मुख्तलिफ़ तरीके क्या क्या होते हैं, तशबीह है, इस्तिआरा है, किनाया है और मिजाज मुरसल है, मुबालगा है। किसी की तारीफ़ हो सकती है। तो ये जो तरीके हैं ये क्या हैं, ये इल्म बयान के तरीके हैं। तो चलिए हम एक एक करके इनको समझते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे क्या, तशबीह। तशबीह क्या है, तशबीह, लड़कियाँ जलेबी की तरह सीधी होती हैं, लड़कियाँ जलेबी की तरह सीधी होती हैं। अब यहाँ पर आ गया की तरह, देख रहे हैं आप। एक शेर आपने सुना होगा मीर तक़ी मीर का, बहुत मशहूर है और तशबीह ये आके उसमें हमेशा वो एग्ज़ाम में आता भी है। नाज की इसके लब की क्या कहिए, पंखड़ी गुलाब की सी है। इसमें क्या आ गया, की सी है, की सी है ना, यहाँ पे की सी आ गया, यहाँ पे की तरह आ गया। तो किसी एक चीज़ को किसी दूसरे चीज़ के मानिंद बताना क्या कहलाता है, यही क्या कहलाता है, यही तशबीह कहलाता है। की तरह यहाँ पर लड़कियों को किसकी, जलेबी की तरह बताया जा रहा है। अब आप देखेंगे उस जो मैंने आपको शेर बताया उसमें होंठ को किसकी तरह, गुलाब की पंखड़ी की मानिंद बताया जा रहा है। तो आप समझ गए होंगे कि तशबीह जो है वो किसी चीज़ को किसी चीज़ से मुबाहिशा देना, कंपेयर करना, की तरह उसके जैसा बताना, वो तशबीह कहलाता है। तशबीह जो है ये अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जिसके मानी होते हैं मुशाबहत या मुसलसल के
اور جس کے اعتبار سے تشبیہ یعنی کہ مؤنث ہوتا ہے، اس میں کسی ایک چیز کو کسی دوسری چیز سے تشبیہ دی جاتی ہے، یعنی کہ کمپیریزن ہوتا ہے۔ جس چیز سے کمپیریزن ہو اسے تشبیہ کہا جاتا ہے، یہ امپورٹنٹ ہے۔ جس چیز سے، ٹھیک ہے، اور جس چیز اس میں زیادہ ہوتی ہے اس سے دیا جاتا ہے۔ یہاں پر ہم ایک مثال کے ذریعے اس کو سمجھیں گے تاکہ یہ آپ کو اچھے سے سمجھ میں آ جائے۔ جیسے لڑکے لومڑی کی طرح چالاک ہوتے ہیں، تو یہاں پر دیکھیے کیا مثال دی جا رہی ہے آپ کو، لڑکے یہ کی طرح چالاک ہوتے ہیں، تو لڑکے جو ہیں یہ کیا ہیں، کم چالاک ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ لومڑی کی طرح، لومڑی ہمیشہ چالاک ہوتی ہے، یہ مثال دی جا رہی ہے۔ تو یہاں پر کیا کہا ہے کہ جس چیز سے کمپیریزن کیا جائے اسے تشبیہ کہا جاتا ہے، جس چیز سے تشبیہ دی جائے۔ اس میں 4 چیزیں ہوتی ہیں تشبیہ میں۔ تشبیہ کی 5 قسمیں ہیں، دیکھیے، مشبہ، مشببہ، وجہ تشبیہ، حرف تشبیہ، اور اس کو عادت تشبیہ بھی کہا جاتا ہے، اور غرض تشبیہ، تو یہ 4 چیزیں اس میں آپ کو دی۔ 5 اس کی کیا ہیں، 5 اس کی اقسام ہیں جو 5 ایگزام میں پوچھ لی جاتی ہیں، اور یہ 5 ہی موسٹ امپورٹنٹ ہے۔ اس میں کیا ہوتا ہے، علم بیان میں جو پہلے تو جو قواعد جن پر 5 اصول پہ جس پر وہ مبنی ہے، اس میں سب سے زیادہ امپورٹنٹ کیا ہے، سب سے زیادہ امپورٹنٹ ہے علم بیان، یہ سب سے خاص ہے، اور اسی سے سب سے زیادہ سوال پوچھے جاتے ہیں ایگزام میں۔ علم بیان میں بھی سب سے زیادہ خاص کون سا ہے اگر آپ سے پوچھا جائے تو وہ ہے تشبیہ۔ اب تشبیہ میں اس کے کتنے ارکان ہوتے ہیں، 5۔ تشبیہ پہلے آپ سمجھ گئے ہوں گے ہم کس سے کہتے ہیں، کسی چیز کو کسی چیز سے کمپیئر کرنا، اور کمپیریزن جو ہوتا ہے وہ کسی بھی چیز کی خصوصیات کی بنا پر ہوتا ہے۔ مان لیجیے ایک چیز خراب ہے اور دوسری چیز اچھی ہے، تو کیا آپ ان دونوں کو کمپیئر کر سکتے ہیں؟ اس میں کمپیریزن نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ دونوں کی خوبیوں کی وجہ سے ہی دونوں میں تشبیہ کی جائے گی۔ اب اس کی کتنے قسمیں ہیں، اس کی 5 قسمیں ہیں جو کہ موسٹ امپورٹنٹ ہے، ان کو سمجھیں گے۔ یہاں پر دیا گیا ہے، یہ نوٹ دیکھ لیجئے، مشبہ اور مشببہ کو جوڑنے سے طرفین تشبیہ بنتا ہے۔ یہ ایگزام میں پوچھا جاتا ہے کہ طرفین تشبیہ کیا ہوتا ہے، تو آپ کو جواب دینا ہے، آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ مشبہ اور مشببہ جیسے 1 + 1 مل کر 2 ہوتا ہے، ویسے ہی مشبہ اور مشببہ مل کر کیا ہوتا ہے، طرفین تشبیہ۔ جیسے تم میرے پاس ہوتے ہو گویا جب کوئی دوسرا نہیں ہوتا، یہ شعر بھی بہت مشہور ہے۔ کس کا ہے یہ، مومن کا۔ وہ کیا کہہ رہے ہیں اپنے محبوب سے کہ جب تم میرے پاس ہوتے ہو تو اس وقت میرے پاس اس دنیا میں کوئی بھی نہیں ہوتا۔ تو یہاں پر کیا آ گیا، ہم نے ابھی کیا مثال پڑھی تھی، کی طرح، کی جیسا، گویا، یہ تو یہاں پر کیا آ گیا، گویا آیا ہے نا، تو یہ کیا ہے، تشبیہ۔ یہ کس کا شعر ہے، مومن کا۔ اب اس میں کیا ہے، آپ کو یہ یاد رکھنا ہے، جیسا، جیسے، جیسی، ایسا، ایسی، مانند، کی طرح، سا، سے، سی، گویا، چونکہ، آسا، مثل کہا جاتا ہے نا، یہ مثلاً اس کی طرح، بے رنگ، اور مثال، یہ جو ہیں یہ ساری کس کی مثال ہیں، یہ تشبیہ کی مثال ہیں۔ جہاں بھی جس بھی شعر میں آپ کو یہ دکھا اور آپ سے پوچھا جائے بتائیے اس میں کیا ہے، کون سی صنعت ہے، تو آپ کو بتا دینا ہے۔ اب جیسے یہ نیچے لکھا ہے، بھری آئی ہیں آج یوں آنکھیں جیسے دریا کہیں ابلتے ہوں۔ اب کبھی کسی کی بھی آنکھیں اتنی نہیں بھرتی ہیں کہ ان آنکھوں میں دریا آ جائے، لیکن شاعر جو ہے وہ رونے کا انداز کیسے بتا رہے ہیں کہ وہ اتنا روئے ہیں، اتنا انہیں رونا آ رہا ہے کہ جیسے ان کی آنکھوں دریا، جیسے دریا میں بہت پانی ہوتا ہے نا، بالکل ویسے ہی ان کے آنسو ہیں۔ تو یہاں پر جو جیسے ہے یہ اور یا دریا، یہ کیا ہے، یہی آپ کی تشبیہ کی مثال ہے۔ اور مشبہ ہے، آج یوں آنکھیں، یہ کیا ہے، یہ مشبہ ہے، یہ میر تقی میر کا شعر ہے۔ تو مشبہ جس چیز کو تشبیہ دی جائے، مشبہ کیا ہوتا ہے اگر ہم آسان لفظ میں سمجھیں، جس چیز کو کیا دی جائے، تشبیہ دی جائے، یعنی کہ کمپیئر کیا جائے۔ تو یہاں پر کس کو کمپیئر کیا جا رہا ہے، تشبیہ دی جائے۔ یہاں پر آنکھوں کو کمپیئر کیا جا رہا ہے، یوں آنکھیں ہے نا، تو یہ مشبہ ہے۔ کیا ہے یہ، مشبہ۔ لب گلاب کی پنکھڑی سے تشبیہ دی جاتی ہے، لبوں کو گلاب کی پنکھڑی سے دی تھی نا، تو یہاں پر دریا، آنکھوں کو تشبیہ کس سے دی جا رہی ہے، دریا سے، تو یہ ہے مشبہ۔ اور دریا جس چیز سے دی جائے وہ ہوتا ہے مشببہ۔
यहाँ आप अच्छे से समझ लें, जिस चीज़ को तशबीह दी जाए वो मुशब्बा, और जिस चीज़ से तशबीह दी जाए वो होती है मुशब्बा। तो आंसू को तशबीह दी जा रही है किससे? दरिया से। उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे। और मुशब्बा और मुशब्बा मिलके क्या बनाता है? तरफ़ीन तशबीह है। ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, ये इम्तिहान में पूछा जाता है, ठीक है। अब एक और शेर है, शमा के मानिंद हम इस पर बज़्म में, चश्मे तुम आए थे दामन तर चले। ये ख्वाजा मीर दर्द का शेर है। इसमें अदद तशबीह और हरफ तशबीह क्या है? मानिंद बताया जा रहा है, मतलब कि उसकी तरह। वो लफ्ज़ जो तशबीह ज़ाहिर करते हैं उन्हें हम क्या कहते हैं? उन्हें हम ये अदद तशबीह या हरफ तशबीह कहते हैं। किसकी तरह? मानिंद की तरह बता रहे हैं। नाजुकी इनके लब की क्या कहिए? पंखड़ी गुलाब की सी। तो ये नाजुकी जो है यही तो खुसूसियात हैं, इसी की उसके लब नाजुक हैं, इसीलिए ही उनको क्या कहा जा रहा है? ये वजह है किस चीज़ की? उसकी खुसूसियात है, जिसे हम वजह भी कह सकते हैं, वजह तशबीह। तो अब यहाँ पर आप आदत तशबीह जो है वो समझ गए होंगे। अब दूसरा है, ये जो आदत तशबीह है ना, यही हरफ तशबीह होता है जिनसे किस बात का इल्म होता है? वो लफ्ज़ जो तशबीह को ज़ाहिर करते हैं, ये हम कह सकते हैं, ये खुसूसियात भी हो सकती हैं। तो आप देखिए इसमें यहाँ पे तीनों चारों चीज़ें आपको समझ में आ जाएगा। नाज़ुकी इनके लब की क्या कहिए? पंखड़ी एक गुलाब की सी है। अब जिससे तशबीह, पहले तो जिस चीज़ की तशबीह दी जाए, किसकी दी जा रही है? लब की, वो हो गया मुशब्बा, ठीक। किस वजह से दी जा रही है? नाजुकी की वजह से, कि उसके सुर्ख जो पन होता है गुलाब का, जैसे गुलाब में सुर्ख पन होता है, गुलाब सुर्ख होता है और नाजुक होता है। पंखुड़ी कैसे चटक जाती हैं, टूट जाती हैं ज़रा सा अगर हम तेज़ पकड़ते हैं। तो नाजुकी जो है वो वजह तशबीह है। पंखुड़ी से, गुलाब की पंखुड़ी से लबों को तशबीह दी जा रही है ना, तो वो मुशब्बा हो गया। मुशब्बा हमने पहले पढ़ा, जिस चीज़ को तशबीह दी जाए, जिस चीज़ से दी जाए मुशब्बा। वजह तशबीह जो कि खुसूसियात होती है। और किस चीज़ से दी जा रही है? हरफ तशबीह। ये गुलाब की सी है, जो की सी है वो क्या है? वो लफ्ज़ है जो तशबीह को ज़ाहिर कर रहे हैं। हमने यहाँ पर कोशिश की है कि हम इस शेर के ज़रिए आपको चारों चीज़ें समझा दें। तो इस गैरत नाहिदी की हरनाक है दीपक, शोआए सा लपेट जाते हैं आवाज़ को देखी। यहाँ पे सा आ गया, तो ये क्या है? हरफ तशबीह। तो आप ये समझ लें कि जैसे अभी हमने आगे पढ़ा था ना, सी, जैसा, ऐसा, वैसी, सा, मानिंद, तरह, गोया, ये सब क्या है? ये सारे हैं आपके हरफ तशबीह। ज़िंदगी है या कोई तूफ़ान है, हम तो इस ऐसे जीने के हाथों मर चले। तो इसमें ज़िंदगी क्या है? मुशब्बा। ज़िंदगी को किससे? हर्फ या, यहाँ पे या आ गया, तो ये हो गया हरफ तशबीह। उम्मीद है आप इनको अच्छे से समझ गए होंगे। और तूफ़ान से तशबीह दी जा रही है, तो ये मुशब्बा, ठीक है। तो ये चारों चीज़ें हो गई। अब यहाँ ये तशाबा, किसी दो चीज़ों का बिल्कुल यकसा होना क्या कहलाता है? तशाबा कहलाता है। ये भी कई बार पूछ लिया जाता है। जैसे इस कुएं का पानी उस कुएं की तरह मीठा है। तो दोनों चीज़ें, दोनों की खुसूसियात क्या हैं? एक जैसी ही है। इस कुएं का पानी बर्फ़ की तरह ठंडा है, ये क्या हो गया? ये तशलीक़ हो गया। और ये तशाबिहा हो गया। ये बर्फ़ की तरह ठंडा बताया है, और लेकिन यहाँ पर दोनों को सेम बताया, एक जैसा बताया। तो ये क्या हो जाएगा? तशाबा। तो ये तशबीह में 5 चीज़ें हैं जो कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट हैं। वो क्या है? एक बार और देख लीजिए, एक बार और समझ लीजिए, रिवाइज़ कर लीजिए। ये सबसे पहले तो उसमें होता है मुशब्बा, जिस चीज़ से को तशबीह दी जाए, ये होता है फर्स्ट। सेकंड होता है आपका मुशब्बा, ये रहा मुशब्बा, जिस चीज़ से तशबीह दी जाए। और थर्ड है आपका हरफ तशबीह, जिस चीज़ से, मतलब जो लफ्ज़ आपको तशबीह के बारे में बताएं, या, के, जैसे, सी, मानिंद, की तरह। और जिस चीज़ से तशबीह दी जा रही है, जिस चीज़ की वजह से, वो क्या हो जाता है? वो हरफ तशबीह ये हो गया आपके। तो ये 3-4 चीज़ें इसमें इम्पॉर्टेंट है, ये आप याद रखिएगा। अब इसके बाद है आपके सिलेबस में, इसी के अंदर जो है वो इस्तिआरा। ये भी इसी की तरह होता है, लेकिन इसमें सिर्फ थोड़ा सा फ़र्क होता है। क्या होता है वो हम ये कह सकते हैं कि इसमें बात को असल मानी की बजाय मिजाजी मानी में इस्तेमाल किया जाता है। डायरेक्टली सीधे तौर पर किसी बात को नहीं कहा जाता।
یہ جو ہے یہ بھی عربی زبان کا لفظ ہے، جو لفظ مستعارہ سے لیا گیا ہے۔ کون سے لفظ سے لیا گیا؟ مستعار سے لیا گیا ہے۔ اس کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ اس کے معنی ہے ادھار لینے کے۔ استعارہ علم بیان کا دوسرا اجزاء ترکیبی ہے۔ اصطلاحی زبان میں عام زبان استعارہ کے تعلق سے کسی لفظ کو اس کے اصطلاحی معنی کے علاوہ دوسرے معنی میں استعمال کرنے کو استعارہ کہتے ہیں، جبکہ دونوں معنی میں تشبیہ کا تعلق ہوتا ہے۔ تشبیہ تو جو ہے آپ نے دیکھا ڈائریکٹ کسی کو کسی کی طرح بتا دیا جا رہا ہے، لیکن یہاں پر کیا ہے، استعارہ میں اور تشبیہ میں آپ فرق سمجھ لیجئے۔ اس میں استعارہ میں حرف تشبیہ نہیں ہوتی ہے، تشبیہ ہوتا ہے لیکن حرف تشبیہ نہیں ہے، مطلب اس میں کی طرح، کی جیسا، مانند، یا، گویا، یہ اس میں نہیں ہوتا ہے۔ اس میں ڈائریکٹ کیا ہوتا ہے، اس میں تشبیہ ہوتی ہے لیکن حرف تشبیہ اس میں نہیں ہوتی ہے۔ یہ امپورٹنٹ ہے، یہ یاد رکھیے گا۔ اب اس میں کیا ہے، جیسے روشن جمال یار سے ہے انجمن تمام، دہکا ہوا ہے آتش گل سے چمن تمام۔ اب اس میں کیا ہو رہا ہے، اس کے جو دوسرا مصرع ہے اس میں آتش گل کا استعمال ہوا ہے۔ آتش گل سے مراد کیا ہوتی ہے؟ دہکتا ہوا کوئی پھول۔ آتش یعنی آگ اور گل یعنی کہ پھول، تو دہکتا ہوا کوئی پھول یا بہت خوبصورت کوئی پھول۔ تو شاعر کیا کر رہے ہیں اس مصرعے میں؟ شاعر اس مصرعے میں یہ نہیں کہہ رہے ہیں کہ محبوب کا حسن آتش گل کے مانند ہے، ان میں صرف آتش گل کہا ہے اور ہم نے سمجھ لیا ہے کہ اس کا مطلب ہے دہکتا ہوا پھول، نہیں بلکہ جمال یا پھر وہ کس کی خوبصورتی، محبوب کے حسن کی خوبصورتی کو بتا رہے ہیں۔ تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ لفظ کو اپنی اصل معنی کے بجائے مجازی معنی میں یہاں پر اس کا استعمال ہوا ہے۔ دیکھیے یہاں پر یہ لکھا ہوا ہے حقیقی معنی، دوسرا ہے مجازی معنی۔ اس کا تعلق تشریح سے ہے اور مجازی معنی اس کا تعلق استعارہ سے ہے۔ یہ اس میں امپورٹنٹ ہے، یہ تینوں چیزیں۔ استعارہ میں پہلی چیز کیا، حرف تشبیہ نہیں ہوتا ہے، میں نے آپ کو ابھی شعر پڑھ کے سنایا۔ دوسری چیز اس میں حقیقی معنوں میں اس کا تعلق تشریح سے ہوتا ہے۔ دوسرا مجازی معنی کہ اس کا تعلق استعارہ سے ہے، جیسا کہ شاعر نے گل آتش کیا کہا، روشن جمال یار سے ہے انجمن تمام، ان کے یار کا جو حسن ہے وہ کیسا ہے، وہ دہکا ہوا ہے آتش گل میں جیسے سے چمن تمام، ان کا جو آتش گل ہے یہ اپنے محبوب کی خوبصورتی کو ایک بہت خوبصورت پھول کی مانند انہوں نے بتایا ہے۔ تو اس میں سے، سا، سی کچھ بھی استعمال نہیں ہوا ہے۔ یہاں پہ بتایا کہ تشلیش کا تعلق حقیقی معنی سے ہوتا ہے کیونکہ وہ چیز اس کے اندر حقیقت میں ہے جس سے تشلیش دی جا رہی ہے، جیسے علی شیر کی طرح بہادر ہے۔ اب کیا ہو رہا ہے استعارہ میں، آپ یہ سمجھ سکتے ہیں کہ استعارہ لفظ، یہ تو آپ نے پڑھ لیا کہ یہ مستعارہ سے لیا گیا ہے۔ استعارہ اور تشبیہ میں گہرا تعلق تو ہوتا ہے، تشبیہ ہی کی طرح استعارہ میں مشبہ اور مشببہ ہوتا ہے، بس اس میں کیا نہیں ہوتا، اس میں حرف تشبیہ نہیں ہوتا ہے۔ جیسے یہ لکھا ہے یہاں پر علی شیر کی طرح بہادر ہے، یہ کیا ہے، یہ تشبیہ ہو گئی، کی طرح آ گیا نا یہاں پر۔ اور اگر میں کہوں کہ زید علی، یا میں کہوں کہ علی شیر ہے، تو یہ کیا ہو جائے گا، یہ آپ کا استعارہ ہو جائے گا۔ سمجھیے گا آپ یہاں پر بات کو، علی شیر ہے، یا میں نے ڈائریکٹلی کہہ دیا، اور یہاں پر کی طرح آ گیا تو یہ کیا ہو گیا، یہ ہو گیا آپ کا تشبیہ۔ احمد فرشتے جیسا ہے، تو یہ ہو گیا تشبیہ، اور احمد فرشتہ ہے تو یہ ہو گیا استعارہ۔ شکیلہ چاند کی مانند ہے، چاند کی مانند آ گیا اس میں، تو یہ کیا ہو گیا تشبیہ۔ شکیلہ چاند ہے تو یہ ہو گیا استعارہ۔ تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ استعارہ کی بنیاد مجازی معنوں پر ٹکی ہوتی ہے، جو چیز تھوڑے وقت کے لیے کی جائے یا جو چیز حقیقت پر مبنی نہ ہو، اسے مجازی کہتے ہیں۔ جو چیز مجاز میں ہوتی ہے اسے ہم استعارہ بھی کہتے ہیں، مطلب کہ وہ اس کے اندر حقیقت میں ہوتی ہے اور یہ بہت کم وقت کے لیے ہوتی ہے۔ جیسے میرا بچہ چاند ہے، تو یہاں پر دیکھیے یہ مثال دے دی گئی ہے پھر آپ کو، اصل میں چاند نہیں ہے، کچھ وقت کے لیے ہی ہم کسی کو بس ایسے ہی کسی کی بچے کو نہلاتے دھلاتے ہیں، اسے تیار کرتے ہیں، تب اکثر یہ جملہ بول دیا جاتا ہے کہ ارے میرا بچہ تو چاند ہے، یا بچہ کچھ اچھا کام کر رہا ہوتا ہے، لیکن وہ بہت تھوڑے وقت کے لیے ہوتا ہے۔ بچہ چاند ہوتا ہے کیا؟ نہیں ہوتا ہے۔ تو بس تھوڑے وقت کے لیے ماں باپ کو جب اس پہ پیار آتا ہے یا اسے تیار کیا جاتا ہے یا جو بھی بات ہوتی ہے اس وقت یہ جملہ بول دیا جاتا ہے، تو اس سے یہ سمجھ میں آتا ہے کہ استعارہ جو ہے وہ کچھ وقت کے لیے ہوتا ہے۔ عام طور پر استعارہ میں صرف مستعار منہ کا ہی ذکر کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس میں 4 چیزیں ہیں،
اس میں بھی 3 چیزیں اس کے 3 ارکان ہیں، مستعارہ لہو، مستعارہ منہا اور مستعارہ جامعہ۔ یہ کیا ہے؟ مستعارہ لہو، جیسے استعارہ دیا ہو، جیسے میرا بچہ چاند ہے، اس میں بچے کو چاند بولا گیا ہے، یعنی چاند سے کو دیکھ کر مطلب دیکھ سکے یا اس پر ناز کر سکے، تو یہ کیا ہے؟ مستعارہ۔ اس میں بچے کو مستعار دیا گیا ہے، کس سے؟ چاند سے۔ جیسے تشبیہ دی جاتی ہے ویسے ہی اس کو کیا دیا جا رہا ہے؟ مستعارہ دیا جا رہا ہے، اسی لیے مستعارہ لہو بچہ ہے، ٹھیک ہے؟ مستعارہ لہو اس میں کیا ہے؟ بچہ۔ مستعارہ منہا کیا ہوتا ہے؟ جس سے استعارہ لیا ہے، یعنی کہ کس سے لیا ہے؟ کس کی خوبصورتی سے لیا ہے؟ چاند کی خوبصورتی سے، چاند سے لیا ہے۔ تو مستعارہ منہا کیا ہو گیا؟ چاند۔ اس میں کیا تھا؟ تشبیہ۔ مشبہ کیا تھا؟ جس چیز کو تشبیہ دی جائے، اور مشبہ جس چیز سے تشبیہ دی جائے۔ اس میں مستعارہ لہو اور مستعارہ منہا یہ دونوں امپورٹنٹ ہیں۔ تو مستعارہ لہو یعنی کہ کس کو تشبیہ دی جا رہی ہے؟ کس کو استعارہ دیا جا رہا ہے؟ بچے کو۔ کس سے دیا جا رہا ہے؟ چاند سے۔ تو یہ ہو گیا مستعارہ منہا، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد نیکسٹ ہے مستعارہ جامعہ یا وجہ جامعہ، کہ جس وجہ سے، جیسے حرف تشبیہ تھا یا وجہ تشبیہ تھا، ویسے مستعارہ جامعہ ہے۔ مستعارہ لہو اور مستعارہ منہا جس میں جو چیز بھی ہوتی ہے وہی مستعارہ جامعہ یا وجہ تشبیہ ہوتی ہے۔ چاند اور بچے میں کیا ہے؟ خوبصورتی۔ بچہ بھی خوبصورت ہے، چاند بھی خوبصورت ہے، ان دونوں کی وجہ سے ہی ان کو مستعارہ دیا جا رہا ہے، تو یہی ہے وجہ تشبیہ۔ جیسے بلبل ہند مر گیا حیات حیات، جس کی بھی تھی بات بات میں ایک بات۔ تو یہ کس کے لیے کہا گیا؟ بلبل ہند یہاں پر غالب کے لیے کہا گیا ہے۔ یہ الطاف حسین علی کا شعر ہے۔ یہ شعر یادگار غالب میں حالی نے لکھا ہے۔ یادگار غالب کیا ہے؟ یادگار غالب جو ہے حالی کی تصنیف ہے، جو انہوں نے 1897 میں لکھی تھی، اور یہ غالب پر لکھی گئی ہے، ٹھیک ہے؟ اور اچھے سے ہم یہاں پر آپ کو یہ اشعار یہاں پر دیے گئے ہیں جن سے آپ ان کو سمجھ سکتے ہیں۔ کئی شعر آپ کو دیے گئے ہیں، دیکھیے یہ پھول لے کر آتے پھولوں سے میں نہ کہا، پھول کیوں لائے ہو صاحب تم خود ہی چلے آؤ۔ مطلب وہ اب یہاں کس سے استعارہ دے رہے ہیں کہ جو ہیں صاحب وہ خود ہی پھول کی طرح ہیں، تو وہ پھول کیوں لائیں، وہ تو خود ہی چلے آئیں، تو ایسا لگے گا کہ جیسے کوئی پھول ہی آیا ہے، ٹھیک ہے؟ تو آپ یہ سمجھ گئے ہوں گے۔ اب اس کے بعد ہے مجاز مرسل۔ مجاز مرسل کیا ہوتا ہے؟ ہم کہہ سکتے ہیں کہ دوسرے معنی میں بات کو کہنا۔ پہلا ہم نے دیکھا تشبیہ کی طرح بتانا، دوسرا ہم نے دیکھا کیا؟ استعارہ، یعنی کہ حقیقی معنوں میں اس بات کو بتانا۔ اس کے بعد حقیقی سے مجازی۔ اب ہے مجاز مرسل، یعنی کہ کسی دوسری ہی معنی میں بات کو کہنا۔ جب لفظ اپنے حقیقی معنی کے بجائے مجازی معنی میں استعمال ہو مگر اس میں تعلیق یا تعلق نہ پایا جائے، اسے تشبیہ کے علاوہ کوئی اور تعلق ہو۔ مجاز مرسل کے 24 اقسام ہوتے ہیں، یہ موسٹ امپورٹنٹ ہے، اس کو انڈرلائن کر لیجئے گا۔ اس میں 24 اقسام آتے ہیں، یا آپ اب اس کی تعریف سمجھیے۔ جیسے غضب آنکھیں، ستم آبرو، عجب منہ کی صفائی ہے، خدا نے اپنے ہاتھوں سے تیری صورت بنائی ہے۔ کیسا لگ رہا ہے؟ یہاں پر شاعر کا کہنا ہے کہ دوسرے مصرعے میں لفظ ہاتھوں اپنے اصلی یا حقیقی معنی میں استعمال نہیں ہوا ہے، خدا نے تو سب کو ہی بنایا ہے۔ تو اس سے مراد ہے خدا کی قدرت، یعنی کہ خدا کی قدرت کتنی ہاتھوں سے، مراد یہ نہیں کہ کسی نے اپنے ہاتھوں سے اس کو بنا دیا، خدا کے یہ اپنے ہاتھوں سے تجھے بنایا ہے، اس سے مراد یہاں پر کیا لی جا رہی ہے؟ خدا کی قدرت سے لی جا رہی ہے۔ تو اس میں ہم کیا کہیں گے کہ جب کسی لفظ کو اصل معنی کے بجائے اس کے قسم مجازی معنی میں لیا جاتا ہے یا کسی دوسرے میں لیا جائے، اسے مجاز مرسل کہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اس کے 24 ارکان ہوتے ہیں۔ جیسے جس سر کو غرور آج ہے یہ تاج داری کا، اس میں یہ جو ہے نا جس سر کو، تو یہی ہے جز۔ نالہ بہا دیا ہے، یہ کیا ہے؟ پانی، یہ بھی کیا ہے؟ جز ہے۔ تو یہ آپ کو یہاں اگزامپل دیے گئے ہیں، مثال دی۔ بادل برس رہا ہے، یہ بھی جز ہے۔ کل سے جز کی طرف، کل بول کر جز مراد لینا، یہ اس میں امپورٹنٹ ہے، مطلب کہ بادل بول دیا اور بادل پورے بادل کی بات کر دی، لیکن بات یہاں پر کس سے لی جا رہی ہے؟ پانی کی بات کی جا رہی ہے۔ نالا بہا دیا، نالا یہ کیا ہے؟
यहाँ पर भी पानी की बात की जा रही है। सर को गुरूर आज है ये ताजदारी का। सर क्या है, ये भी जुज़ है, मतलब कि कुल से जुज़ की तरफ। कुल बोलकर जुज़ मुराद लेना, यानी कि आप बहुत बड़ी चीज़ की बात करते हैं लेकिन आप किसी छोटी चीज़ की बात कर रहे हैं। जैसे मैंने बाज़ार से कलम ख़रीदा। अब बाज़ार से नहीं, कलम कहाँ से ख़रीदा होगा? कलम दुकान से ख़रीदा होगा, स्टेशनरी से ख़रीदा गया होगा। लेकिन बाज़ार, इतना बड़ी बाज़ार का नाम ले दिया, जबकि लिया किससे होगा? एक किसी दुकान से। तो यहीं पर ये है कुल बोलकर जुज़ मुराद लेना, ये आप समझ गए होंगे, ठीक है। फिर इसमें थर्ड आता है ज़र्फ़ बोलकर मज़लूफ़ मुराद लेना। जैसे एक गिलास पानी लाओ, थोड़ा सा पानी ले आओ। एक बात तो ये होती है कि एक गिलास पानी ले आओ, दो चार चीज़ें ले आओ या 2-4 लेप बना लो, ठीक है। तो यहाँ पे ज़ुर्फ़ बोलकर मज़लूफ़ मुराद लेना, यानी कि एक गिलास पानी लाओ। यहाँ पे आपको बता दिया थोड़ा सा पानी लाओ, ये कुछ कम मिक़दार बोली गई। फिर फोर्थ है इसमें मज़लूफ़ से ज़र्फ़ मुराद लेना। इसमें क्या होता है? इसमें है जाए बावजही खाने में रखी है, शरबत उठाकर आओ। शरबत बुरहान में ले आओ। खाना मेज़ पर रखा हुआ है, बुरहान में रखा हुआ है। तो इसमें मज़लूफ़ बोलकर आपसे ज़र्फ़ यानी कि बहुत छोटे से मुराद ली गई। तो ये क्या था? ये था आपका मिजाज़े मुरसल। अब किनाया क्या होता है? इसके मानी होते हैं किसी चीज़ को पोशीदा रखना, पर्दे में किसी से अपनी बात को कह देना। ये भी अरबी ज़बान का लफ्ज़ है। इसकी तारीफ़ है जब कोई लफ्ज़ अपने हकीकी मानी की बजाय अपने मिजाजी मानी में इस्तेमाल हो, मगर इसका ताल्लुक़ हकीकी मानी में भी लिया जा सके। इसे हम क्या कहते हैं? इसे हम किनाया कहते हैं। जैसे मेरे साहब ज़माना नाजुक है, मीर साहब ज़माना नाजुक है, दोनों हाथों से थामे दस्तयार। तो यहाँ पर जो है मिजाजी मानी क्या है? यहाँ पर इज़्ज़त, और हकीकी मानी क्या है? बिगड़े, मतलब ना बिगड़े। बाल सफ़ेद हो गए, तो बाल सफ़ेद हमेशा कहा जाता है ना, अरे इनके तो बाल सफ़ेद हो गए। तो बाल सफ़ेद होने से मुराद क्या लिया जाता है? कि उस इंसान के पास बहुत सारा तजुर्बा है। हकीकी मानों में ये होता है। हकीकी मानों में तो बाल वाइट दिख रहे हैं, सफ़ेद दिख रहे हैं, लेकिन मिजाजी मानी में उसका मतलब क्या होता है कि बुढ़ापा, या तो बुढ़ापा आ गया है उसका, या फिर उसके पास बहुत सारा तजुर्बा है, इस तरीके से। तो ये होता है किनाया। इसके दो होते हैं, लाजिम और मौसूफ, यानी कि किसी बात को पोशीदा रखा जाए। जैसे बाल सफ़ेद होना, तो ये क्या है? लाजिम हकीकी। मौसूफ सिफ़त भी होता है। मौसूफ जो है वो सिफ़त होता है जो किसी की खूबी या खामी को बताता है, ये मिजाजी होता है। किनाया के 6 इक़साम होते हैं। किनाया करीब, किनाया बईद, यानी कि करीब के से किसी बात को कह देना, बईद यानी कि दूर के, किनाया तलहू, किनाया इमा, किनाया तारीस और किनाया रम्ज़। ये इसके 6 अरकान हैं। इसके बाद फिफ्थ है इल्मे उरूज। ये सनद होती है इल्मे उरूज, तो ये अभी आपको नहीं पढ़ना है। और एक है मुबालगा। तो मुबालगा भी आपके निसाब में दिया गया है। मुबालगा होता है किसी चीज़ को बढ़ा चढ़ाकर बताना, बहुत ज़्यादा बढ़ा चढ़ाकर किसी की तारीफ़ करना, उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम मुबालगा आरई कहते हैं। तो ये इल्मे बयान के 4 अरकान थे। मुबालगा जो है वो भी शेर की हैयतों में ही आता है। आपसे एग्ज़ाम में क्या पूछ ली जाती हैं? सनद पूछ ली जाती हैं कि बताइए ये शेर लिखा होगा, इसमें कौन सी सनद है, इसमें कौन सी सनद है। तो ये आपका आज क़वायद के मुताल्लिक़ टॉपिक था आज का आपका RPSC के सिलेबस में, जो कि दिया गया। अब हम आपसे मिलेंगे आपकी नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट वीडियो में आपके नए टॉपिक के साथ। शुक्रिया।